ओम नमो नारायणाय, गीता माता की जय। आज से श्रीमद् भगवत गीता जी हिंद ज्ञान प्रकरण स्मृत सच में अध्याय हूं दहिम श्लोक पर। भगवान श्रीमन श्लोक पन व्यापकता प्रकट कर स्पष्ट रूप पन वर्णन कर कि महात्मा अर्जुन गशन कुल किस्म संशय रोज पन स्वरूप पन परिचय पूर्व दिन के बुकुस भगवान कश्चवर यह परवश्य दहिम श्लोक सच में गाय भगवान सिंधन चरणन तल नमन कर परवश दितम में पादन तल से जाए गच्छम मेरो चोन साये क्षमाये वनवान च अपसराये गच्छम में पोषण ये चोन साये गच्छम में पोषण ये चोन साए। भगवान सिंधन शरणन तल नतमस्तक गिशित चैस प्रथ वक्त तस शरण रोजन तो वनुन की चोन साई गचिस पोषण प्रथ वक्त वक्त छुन यसने भगवान सुंदूर भगवान छु मे नश अलग या कि वक्त तमसि चून छत्र छाया चून साय गथ वक्त रोज तम सायस तल अमुक शेजार प्रवित वनकस दहमिस श्लोक मे प्रवेश करें तु तो करू यह पर बीजम मे सर्वभूतानां विदीपार्थ सनातनम् बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेज तेजस्विनामहम् बीजं मां सर्वभूतानां विदीपार्थ सनातनम् बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेज तेजस्विनामहम् अमि श्लोकुक अर्थु भगवान वनन कि हे अर्जुन सुजान स कि संपूर्ण भूतन हुंद सनातन बीज छुस बई ब्योल बुछस बुद्धिमानन मज बुद्धि तो तेजस्वी मज तेज तुस बुछो भगवान इन श्लोकन मज पन पान व्यापकता सान वनन कि मे नबर छे बे ये कह तु वुछन ये कह तु व्यवहार करन छु ये तु करन छु तथ मु सरस ओत प्रोत बु मे नबर छुन कहन सता संसार
ఏమి బ్రహ్మాండిచ్ పార్థగో హే అర్జున్ హే ప్రథాపుత్ర అర్జున్ సర్వభూతానాం గో సారిణి భూత ప్రాణ్యన్మన్ सनातनम गो सनातन गो अनादि काल पेठम बीजम छुस बीज माम विधि में जान सचि बुद्धि बुद्धि मताम अस्मि बुद्धि मन बुद्धिमान मन छुस बुद्धि ते तेजस यन मन छुस तेज सनातन बीज क्या गौ भगवान वोनमुत सह मोन स्वरूप तमुक मतलब क्या भगवान वनान इस सदा पथ वक्त रोज इस जह नष्ट गस तथ वनान सनातन सनातन अस न वनान कि सनातन धर्म की जय गौ यह धर्म अनादिकाल पेठ पकन आमुत यह धर्म गश ब्रोठ कुन ती रोजुन नष्ट गशने गशने यहोई गौ सनातन यत्न नष्ट गसि जिस हमेशा रोज तस वन सनातन सी सनातन सी परातन ब्रह्म सुचुख छ भगवान स्वन बजनस त्रनमनीत कार नन मन शम सुचुख भगवान समस्त सरासर भूत प्राणियन हुंद परम आधार तो तिहिंदी भगवान सिंधी सूच तिहिंस उत्पत्ति ती गसन पद तिशि गसन इसलिए छु भगवान सनातन बीज ते यद्य बीज सत आमुत उपमा दिन उदाहरण दिन ब्योल बेल फूल इसलिए आमुत वन कि यह सनातन बीज और यही अविनाशी बीज विनाश गसन वोल गो बीजम माम सर्वभूतानाम विधि पार्थ सनातन बुधिर बुधिमताम अस्मि तेज तेजस्विनाम संपूर्ण प्राणियन हुंद सनातन यानि अविनाशी बीज छुस बे अर्थात सायरन हुंद कारण छुस बे यम सच सारी म्यानी सीत उत्पन्न गसन ते मेई मंज रोजन ते मेई मंज लीन ते गसन ते मे बगैर छन प्राणी सिंस का स्वतंत्र अलग सता की इत कान बड़े अहंकार सान कि बह क्या कर ये बह क्या कर हो बस अमिश मशित गसन कि बह मा सनातन बीज परमात्मा सुमा मे सुई करनावन सोरे यस ये शक्ति तम मे दिम यम सत अहंकार सी वनान कह कथ ये शक्ति यम मे दिम सुई अविनाशी तत्व बीज इसलिए छन तिमन स्वतंत्र पनि सता कह बीज गो ब्योल अगर ब्योल ववन कुन जाए तथ वृक्ष पद ग अंकुर नेरन अंकुर वृक्ष सिंदिस रूपस मन पद ग यह वृक्ष ये पद ग बीज पत नष्ट गान पान तलक
مگر یتنس یمہ بیجچ یمہ بیالچ ورنن ونکنس کرن آمت چھ یہ بیج سناتن یہ بیول چھ سناتن گو جس نشت گسن وول چھ تو یس صدا روزن یس آدی تو انت نش رہت چھ اچھ ون اوی بیج چیتن تتو گیتا جی من یہ بیج شبد بیول یہ کن کن جائے بھگوان سند خاطر آمت کن کن جائے جیواتما سند خاطر تہ آمت ون مگر یتنس ونکنس پران یتنس یہ بیج یہ بیول شبد آمت یہ کیول سے کیول بھگوان سند واچک کیا یتنس بھگوان پنن وبھوتین ہند ورنن کران کہ بہ کس چھس بہ کت کت چھس روزن مین جائے کتنس کتنس چھ مین ستا کتنس کتنس چھ مے مز کیا کیا چھ اس لیے چھ یتنس بھگوان بیج شبد پریوگ کر بیج شبد اس زن چھ جیواتما سیت یہ بن یہ تیلی واچک یل یہ جڑس سیت پنن سمبند مائن نت چھ یہ بھگوان سن سروپ بدھیر بدھی متہامسمی تیج تیجسوینہامہم بدھی مانن ہز بدھی چھس بہ تیجسوین ہن تیج چھس بہ امیک ابھپرائے کیا چھو گو بھگوان چھ ون سمپورن پدارتھن ہند نشچے کرن واجن من اندری پنس شاسنس من روزن واجن تمیک سنچالن کرن واجن انتہ کرنچ یس پرم شدی شکتی چھ تات چھ بدھی ون بدھی کیا چھ ناو بدھی ہز ویاکھیا کیا چھ بدھی کس گئی یس شد نرنئی کری نشچئی کری کتھ کنی مگر منس تہ اندری دونونی بشس مز کرت سانتہ کرنچ شکتی یس چھ یون با انسانس تات چھ ونن بدھی سائی بدھی چھ کانسی زیادہ آسن کانسی کام آسن یمس من سا زیادہ چھ آسن تمسی چھ ونن بدھی مان یس چھ بڑ بدھی مان یہ بدھی شکتی یس چھ یہ چھ بھگوان سز اپرا پرکرتی ہند انش اپرا پرکرتی اس وتر پورس رات پورس زش پرا تو اپرا پرکرتی بھگوان سز یم دونوے پرکرتی چھ مگر یہ چھ بدھی اپرا پرکرتی ہند انش اس لیے بھگوان ون کہ بدھی مانن ہند سار بدھی تتو تس بے یتھے کن سارے لوکن پہ پرباو تراون واجن یس شکتی اک وشیش شکتی تت ناو تیجس یہ اک وشیش شکتی کام کرن کنس جیونس مز اور سہ تیجس بن تمس ون یہ تیجسوی
یہ تیج تتو یمس مز وشیش آسن چھ زیادہ تمس چھ لوک ونن تیجسوی چھ یہ تیج تہ بھگوان سن اپرا پرکرتی ہندی انش یت کن زن بدھی اتھے کن چھ تیج اس لیے چھ بھگوان ونن کہ ان دنونی ہند پن سوروپ کہ بس دنونی مزن بدھیمان مز بدھی اگر نا تمن بدھی آس تو بدھیمان سنجھا کت یل تم دن اتھے کن چھ تیجسوی مز تہ یہ تیج زن یہ اک دیوی سمپتی ہند گن اخن ہنگ تہ منگ کی یہ اک دیوی سمپتی ہند ورلے آسن کنس کنس یہ تیج ات ون بھگوان سن سمپتی یہ تتوی مہاپرش آسن جیون مخت تمن مہاپرشن مز وشیش تیج اک وشیش شکتی کام کر یم کہ پرباو ستم درگن دراچاری منشن تہ سدگن تو سداچاری بناو کیا تمن مز تس شکتی اک کام کرن تمن مہاپرشن مز تم یمس تہ نظر تراون پنی تمس سچو کوتا درگن آس تمس من کوتا دراچری آس کوتا سو آس بھگوان سندس ومکھ سوت چھو ٹھیک گسن تمس تش سدگن یون تمس چھ درگن ژلن سوت چھ ٹھیک گسن سہ تہ ست سنگی بن یہ تیج تہ بھگوان سند سوروپ بھگوانی سمپورن سنسار کارن تہ اور سنسارس مز روزت سہ سارنی مز پریپور سنسار مٹن بی ختم گسن ام سی سد گسن کہ بھگوان پت تہ بی برابر روزن بھگوان دون درشتانت بیجس ست وتر دیت بھگوان درشتانت سونس ست میچ ست ششترس ست یتھ کن سونس ست بنمت گہن الگ الگ آسن مگر مول تتوس مزہ سونی بی آسن اور یتھے کن میچ ہند بان بناون بناون من تم اخر مول تتو میچ ششتر استر شستر بناون من ششتر اصلی مول تتو یتھے کن بھگوان سند ست پید گمت سوری سنسار مول تتو بھگوان بھگوان سندی ست پید گئے ششتر مزے درائے استر شستر سن مزے درائے گہن تتھے کن بھگوان سندس مزے درو یہ سنسار بھگوان سند ستی گئی اتپتی ات سنسار مگر اس بیج درشتان دیت بھگوان بیل پھلک درشتان امیک سمپورن سنسار بیج ہسا چھس بی کیا یہ بیول ورکش کرن تیار اور ورکش تیار کرت چھ یہ سویم نشٹ گسن پتہ یہ کت روزن کیا امی بیلی پھلی من انکر نیرن انکر من ورکش بوڑ گسن تیار ورکش تہ پتہ سویم کینس کل پتہ مٹن ہوکھن دودرن پیون اگر بھگوانن ون یت سنسار ماتر بیج چھس بہ یہ اک ولکشن کت ون بھگوان کہ بس انادی بیج مگر یتت یہ کہ بس سہ بیج اس نشت گا سنسار بیج نشت گا
बीजं माम सर्वभूतानां। बीजं माम सर्वभूतानां विधि पार्थ सनातन। बुचुस अविनाशी बीज, बीजम अव्ययम, अविनाशी बीज वनुक मतलब बिओल वनुक मतलब कि संसार मान सद ग मगर बुस न मिटन कह इथ बिओल ग नशत कुल खसन तत बिओल पान खत्म ग मगर बुस न नशत ग बु युथ तुथ बोज सोन मेतिया शिश्तर कि दृष्टांत मं गहन व मगर मूलस मं तत सोन बे तत्व गहनन मं सोन व बानन मं मे व अस्त्र शस्त्र मं शिश्तर व मगर संसार मं परमात्मा व ध्यान दिन कह अगर ये बीज अगर ये ब्यालुक दृष्टांत ये निमो वृक्षस मं बीज इवन बोजने कह क्या ये वृक्ष खसन ब्योलिक छन पथे लगन सुकूत गो ये वृक्षस मं बीज इवन ब्योल इवन तो पता छ लगन कि यथ वृक्षस मं बीज ये फल नेरन फलस मं तम बेल फल सह बसन कि यथ मज बीज यम सी वृक्ष पौद गुमुत संपूर्ण वृक्ष अम बल सजे द्रामुत तो बेलिस मजे गो ये समाप्त तीज इथ वृक्ष अम कुल आरंभ बल सौ अंत तौ अ बल सिथे कृक्ष चाहे हतस वर्यस रूजतन मगर अंतिम परिणति बेलिस मजे बिथे भगवान संसार बीज भगवान सदी संसार उत्पन्न गसन तो भगवानस मजे लीन गसन अंतस मं केवल शेष बचन बेई यो भगवान बाकी कहीं रो वन ये प्रेरणा कि कुस कथ बेलिस सू वह अत वृक्षस वृक्ष रूपस मं कि बेल किस रूपस मं यह ध्यान दिन कू वह अत संसार संसार किस रूपस मं कि संसार मं व परमात्मा ये क्या बेल की उपमा आम दिन उदाहरण कि संसार तथे कं कुल इथ संसार तथे कं और बिओल भगवान सदि स्वरूप वृक्ष व कुल व ये बीज यम जन ये जानन कि वृक्ष मं बीज अत मं बिओल फुल तम वृक्षस कुलिस ठीक ठीक पठ समझन तमन ज्ञान आसन यम बेलिस वन अथ मे गो नल सैार कह केवल वृक्षस वन कुलिस वन तम तम कुल तत्व जानन कह भगवान यनस यह कथ वन बीजम माम सर्वभूतानां सारन यह ज्ञान करन कि तह यह संसार इस तुम वन अम ब्रो तस बम पत तुस बजस तुस ब रोजन बराबर गो प्रेरणा यह मिलन कि बीज इस बिओल इस संसार वन संसार कि अत मूल तत्व परमात्मा बीज यम सी संसार दरित यम सी धरती दरित
یم سیت آکاش پاتال چھ یم سیت سوری نارائن چندرما چھ یم سیت تارے گن چھ نکشتر چھ یم سیت ساری بھوت پرانی جیو چھ دیرت سو چھ بیج روپ پرماتما سوی چھ ات کلس کھارن ہور سنسار روپی کلس اور ایم چھ لنج چھ پھولن امیک پھل نیرن ات چھایا میلن مگر یہ چھ بیج بیئی نشت گژھن مگر سنسار کو بیج زن چھ مگر بھگوان سن بیج زن چھ بھگوان چھ ون بوس بیج روپس من چھس مشن نشت گژھن کی بچھس تتھی روزن بی لہذا چھ پریرنا یہ میلن کہ اسہ چھن سنسار سنسار وچھن اسہ چھ سنسارس من پرماتما وچھن یتھ کنی اک پمپوش چھ لمبی مز آسن چھ سہ لمبہ من کیچڑ پون مگر مہکن کتھ کن چھ سہ خوشون کتھ کن چھ سہ پھلن دویمن چھ آنند دیون سارنی وچھن والے سوئم چھ سہ کیچڑس من سوئم چھ سہ پونس جلس من مگر پوش چھ جل نیبر آنندت کرن ساری تتہ چھن اس وچھن کہ یہ چھ پونس من بلکہ اس چھ پم پوشس وچھن گو اس چھ وچھن کہ یہ زن امیک مول تتو چھ یت سیتی سوری چھ دیرت یم سیتی پم پوش پھلن چھ سو مول تتو چھ تت جل اتھے کن چھ بیج روپس من پرماتما یس نہ کھائی چھ گژھن اس نہ نشت چھ گژھن یہ چھ بھگوان پنن ویاپکتا ونن کہ بچھس پرتھ کن من تیجس من تس بہ تیج سوری نارائنس اس نارائنس اس تیج چھ یم سیت سہ پرکاشت کرن چھ سرسی جگتس سہ تیج تہ ہسا چھس بہ سہ زنو تہ می بدی تس بہ بدمان بدی تس بہ تیجسوین ہند تیج تس بہ لہذا میسی وائی چھ نبر بی کہین تہ پرماتما یتنس وسنا یہ پور اس دہم شلوک ستمی ادیائی ہوں اور آت دمو ویرام پتہ وچھو کہیمس منز کیا چھ بھگوان ونن کرشنم وندے جگت گرو